بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے الرحمن وہ جو نہایت مہربان ہے علم القرآن اسی نے قرآن کی تعلیم فرمائی خلق الانسان اسی نے انسان کو پیدا کیا علمه البیان اسی نے اس کو بولنا سکھایا الشمس والقمر بحسبان سورج اور چاند ایک حساب مقرر سے چل رہے ہیں وَالنَّجْمُ وَالشَّجَرُ يَسْجُدَانِ اور بوٹیاں اور درخت سجدہ کر رہے ہیں وَالسَّمَاءَ رَفَعَهَا وَوَضَعَ الْمِيزَانِ اور اسی نے آسمان کو بلند کیا اور میزان عدل قائم کر دی أَلَّا تَطْغَوْا فِي الْمِيزَانِ کہ اس میزان میں حد سے تجاوز نہ کرو وَأَقِيمُوا الْوَزْنَ بِالْقِسْطِ وَلَا تُخْسِرُوا الْمِيزَانِ اور انصاف کے ساتھ ٹھیک تولو اور تول کم مت کرو والأرض وضعها للأنام اور اسی نے خلقت کے لیے زمین بچھائی فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام اس میں میوے اور کھجور کے درخت ہیں جن کے خوشوں پر غلاف ہوتی ہیں والحب ذو العصف والريحان اور اناج جس کے ساتھ بھس ہوتا ہے اور خوشبودار پھول فبأي آلاء ربكما تكذبان تو اے گروہ جن و انس تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے خلق الانسان من صلصال کالفخار اسی نے انسان کو ٹھیکرے کی طرح کھنکھناتی مٹی سے بنایا وخلق الجان من مارج من نار اور جنات کو آگ کے شعلے سے پیدا کیا فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے رب المشرقين ورب المغربين وہی دونوں مشرقوں اور دونوں مغربوں کا مالک ہے فبأي آلاء ربكما تكذبان تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے مرج البحرین یلتقیان اسی نے دو دریا رواں کیے جو آپس میں ملتے ہیں بینہما برزخ لا یبغیان مگر
दोनों में एक आड़ है कि उससे तजावुज नहीं कर सकते। तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे? يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان उन दोनों दरियाओं से मोती और मूंगे निकलते हैं। فبأي آلاء ربكما تكذبان तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे? वलहु जवारी मुंशातु फिल बहर कलअलाम और जहाज भी उसी के हैं जो समंदर में पहाड़ों की तरह ऊंचे खड़े होते हैं। فبأي آلاء ربكما تكذبان तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे? كل من عليها فان जो मखलूक जमीन पर है सबको फना होना है। और तुम्हारे परवरदिगार ही की जात जो साहिब जलाल करम है बाकी रहेगी। فبأي آلاء ربكما تكذبان तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे? يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن आसमान और जमीन में जितने लोग हैं सब उसी से मांगते हैं, वो हर रोज किसी न किसी काम में होता है। तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे? سنفرغ لكم أيها الثقلان اے دونوں جماعتوں ہم عنقریب تمہاری طرف متوجہ ہوتی ہیں فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे? या महशर जिन्न वल इंस इन इस्ततअतुम अन तन्फुज़ू मिन अक़तारिस समावाति वल अर्ज़ फन्फुज़ू لا تنفذون إلا بسلطان اے گروہ جن و انس اگر تمہیں قدرت ہو کہ آسمان اور زمین کے کناروں سے نکل جاؤ تو نکل جاؤ اور زور کے سوا تو تم نکل سکنے ہی کہ نہیں فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّ तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे? يُرْسَلُ عَلَيْكُمَا شُوَاظٌ مِّن نَّارٍ وَنُحَاسٌ
نصيران تم پر آگ کے شولے صاف اور دھواں ملے چھوڑ دیے جائیں گے پھر تم ان کا مقابلہ نہ کر سکو گے فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے فَإِذَا انشَقَّتِ السَّمَاءُ فَكَانَتْ وَرْدَةً پھر جب آسمان پھٹ کر تیل کی تلچھٹ کی طرح گلابی ہو جائے گا تو وہ کیسا ہولناک دن ہوگا فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے فَيَوْمَئِذٍ لَا يُسْأَلُ عَن ذَنْبِهِ إِنسٌ وَلَا جَانٌ تو اس روز نہ تو کسی انسان سے اس کے گناہوں کے بارے میں پرسش کی جائے گی اور نہ کسی جن سے فَبِأَيِّ آلَاءِ تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے یعرف المجرمون بسیماهم فیؤخذ بالنواصی والاقدام گناہگار اپنے چہرے ہی سے پہچان لیے جائیں گے تو پیشانی کے بالوں اور پاؤں سے پکڑ لیے جائیں گے فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے هَذِهِ جَهَنَّمُ الَّتِي يُكَذِّبُ بِهَا الْمُجْرِمُونَ یہی وہ جہنم ہے جسے گناہگار لوگ جھٹلاتے تھے یطوفون بینہا وبین حمیم آن وہ دوزخ اور کھولتے ہوئے گرم پانی کے درمیان گھومتے پھریں گے فَبِأَيِّ آلَاء تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَان اور جو شخص اپنے پروردگار کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرا اس کے لیے دو باغ ہیں فَبِأَيِّ آلَاء تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے ذواتا افنان ان دونوں میں بہت سی شاخیں یعنی قسم قسم کے میووں کے درخت ہیں فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے فیہما عینان تجریان ان میں دو چشمے بہہ رہے ہیں فبأی آلاء ربکما تکذبان
تُكَذِّبَانِ تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ فِيهِمَا مِن كُلِّ فَاكِهَةٍ زَوْجَانِ ان میں سب میوے دو دو قسم کے ہیں۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ مُتَّكِئِينَ عَلَى فُرُشٍ بَطَائِنُهَا مِنْ إِسْتَبْرَقٍ وجن الجنتين دان اہل جنت ایسے بچھونوں پر جن کے استر اطلس کے ہیں تکیہ لگائے ہوئے ہوں گے اور دونوں باغوں کے میوے قریب جھک رہے ہیں۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ فِيهِنَّ قَاصِرَاتُ الطَّرْفِ لَمْ يَطْمِثْهُنَّ إِنسٌ قَبْلَهُمْ وَلَا جَانٌ ان میں نیچی نگاہ والی عورتیں ہیں جن کو اہل جنت سے پہلے نہ کسی انسان نے ہاتھ لگایا اور نہ کسی جن نے۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ گویا وہ یاقوت اور مرجان ہیں۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ هَلْ جَزَاءُ الْإِحْسَانِ إِلَّا نیکی کا بدلہ نیکی کی سوا کچھ نہیں ہے۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ وَمِن اور ان باغوں کے علاوہ دو باغ اور ہیں۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ مُدْهَامَّتَانِ دونوں خوب گہرے سبز۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ فِيهِمَا عَيْنَانِ نَضَّاخَتَانِ ان میں دو چشمے ابل رہے ہیں۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ فِيهِمَا
فاكهة ونخل ورمان इनमें मेवे और खजूरें और अनार हैं فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे فِيهِنَّ خَيْرَاتٌ حِسَانٌ इनमें नेक सीरत खूबसूरत औरतें हैं فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे حُورٌ مَقْصُورَاتٌ فِي الْخِيَامِ वो हूरें हैं जो खेमों में महफूज हैं فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे لَمْ يَطْمِثْهُنَّ إِنسٌ قَبْلَهُمْ وَلَا इनको अहले जन्नत से पहले न किसी इंसान ने हाथ लगाया और न किसी जिन ने तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे حسان سبز قالینوں اور نفیس مسندوں پر تکیہ لگائے بیٹھے ہوں گے فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام اے نبی تمہارا پروردگار جو صاحب جلال و کرم ہے اس کا نام بڑا بابرکت ہے